زبان جبر بند کرو بند کرو ثبوت کشمیر میں ظلم و قہر بند کرو بند کرو ثبوت کا احتجاج جو ہو رہا ہے متحدہ قیادت کی گال پہ ہو رہا ہے آج ہم احتجاج کر رہے ہیں بطور یکجہتی اپنے نظر بند جو ہے ہمارے قائدین جن میں ہے اور کارکنان اور چھوٹے بچے اور جن میں ہماری بہنیں بھی ہیں قید و بند ہے تہار جیل سے لے کر سری نگر جیل تک ہم ان سے اظہاری یکجہتی کر رہے ہیں اور احتجاج ہم کر رہے ہیں جو شمال جنوب میں تہ تیغ ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ قتل غارت کریک ڈاؤن آپریشن آل آؤٹ کے نام پر یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کشمیری نوجوانوں کا ایک منصوبہ بند سازش کے تحت قتل عام کیا جا رہا ہے ہم احتجاج کر رہے ہیں وہ سب جو گورنمنٹ نے ایمنسٹی کی اناؤنسمنٹ کی ہے اس بارے میں لیڈرشپ کا کیا کہنا ہے وہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے ان کا جو ایمنسٹی کا اعلان وہ گرفتار کیا ہی کیوں تھا انہوں نے لہٰذا اس کا ہم کوئی مقصد ہی نہیں گرفتار بزرگوں کو رہا کرو رہا کرو جیلوں میں گرفتار بزرگوں کو رہا کرو رہا کرو جیلوں میں گرفتار نوجوانوں کو Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.